السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ نے تو سنا ہی ہوگا، ہمیں تو اپنوں نے لوٹا، غیروں میں کہاں دم تھا، میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا، جائیداد پر ناحق قبضہ، ٹپا چبوترا پی ایس حدود میں جعلی دستخط کے ذریعے جائیداد پر قبضہ کیا گیا، محمد جہانگیر کی زبانی تفصیلات سنیں۔ نام محمد جہانگیر ہے، میں اور ہماری بہن خمرنیسا دونوں مل کے 1978 میں زمین خریدے 196 گز، جس میں سے دونوں کی آدھی آدھی تھی، دونوں کی جوائنٹ رجسٹری میں جو ہے نا لیے۔ کس سے لیے؟ نام بولو۔ ایک سیکنڈ۔ عبدالعزیز گلے پلی والوں سے ہم خریدے۔ خریدنے کے بعد اس زمین پہ جو ہے نا میں ٹھہر کے جو ہے نا گھر بنایا، 3 کمرے جو ہے نا ہم دونوں مل کے آدھے آدھے پیسے ڈال کے بنائے۔ اس کے بعد جو ہے نا ان کے پوزیشن میں انہوں بنا لیے، ہمارے پوزیشن میں ہم بنا لیے۔ بنا لینے کے بعد جو ہے نا وہ کرایہ ہمارے والدہ کو جاتا تھا، تو ہم جو ہے نا خاموش بیٹھے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا جب بیچنے کی باری آئی تو جو ہے نا ہماری بہن بولے کہ جو ہے نا ہمارے سوا، تو ہماری والدہ کو جو ہے نا ہر مہینہ جو ہے نا کرایہ چلے جاتا تھا، کرایہ انہوں لے لیتے تھے۔ جو ہے نا ہم جو ہے نا ہمارے والدہ کو کوئی بھی نہیں ہے سہارا بول کے، ہم بھی جو ہے نا والدہ کو دے دیتے تھے، ہم آج تک جو ہے نا پوچھے بھی نہیں، بولے بھی نہیں۔ اس کے بعد جب بیچنے کی نوبت آئی تو کون آتا کیسا آتا بول کے جو ہے نا انہوں نے غنڈا گردی کرنا شروع کر دی، غنڈوں کو لگائے جو ہے نا، آنے اور جو بھی گراہک آ رہا اس کو بھگا دے رہے تھے، وہ جو بھی جو ہے نا آدمی آ رہا اس کو ہم خرید لیے بول کے جو ہے نا جھوٹا الزام لگا رہے تھے۔ اس کے بعد جو ہے نا ہم ایک بروکر کو پکڑ کے اس سے جو ہے نا بیچنے کی کوشش کرے، تو جو ہے نا اس کو بھی بھگا، تو ہم اجو جو ہے نا ایک بروکر کو لگایا، بروکر کا جو ہے نا بیچ کے دیتے بول کے جو ہے نا ہمارے سے ایک جو ہے نا اگریمنٹ کرا کہ تاکہ اس کو بتا، ان لوگوں کو بتانا اور فارم پارٹی کو بتانا بول کے بس جعلی جو ہے نا ایک اگریمنٹ کرے، برائے نام جو ہے نا ایک زیراکس لے کے گیا ہمارے سے، تو اوریجنل پیپر میرے پاس ہی چھ 2 لاکھ روپے میں دیا بول کے لکھا لیا ہمارے سے۔ لکھا لے کے جانے کے بعد بعد میں جو ہے نا وہ 6 مہینے 8 مہینے کے بعد جو ہے نا انہیں ادھر پلٹ گیا، ان سے 50,000 کھا لے کے جو ہے نا ہمارے خلاف ہی جو ہے نا انہیں کام کرنا شروع کر دیا۔ یہ جعلی جو ہے نا رجسٹری کرائے، دونوں جو ہے نا مل کے باپ بیٹے مل گیا، اجو اجو کا باپ مل گیا، دونوں جعلی رجسٹری کرائے۔ اس کے بعد جو ہے نا ہمارے جو ہے نا بھونے کے نام کی رجسٹری کرنے کے بعد ہمارا بھونے اپنے بچوں کے نام پہ گفٹ رجسٹری کرا، ہم کو معلوم ہی نہیں تھا، بعد میں جو ہے نا معلوم ہوا 2012 میں یہ لوگ یہ کام کر لیے۔ اس کے بعد جو ہے نا ہم کو آنے نہیں دے رہے وہ جگہ پہ، جو ہے نا کچھ کچھ کرنے نہیں دے رہے۔ ہم جو ہے نا اس سے پہلے بھی جو ہے نا میں پی ایس میں کمپلینٹ دیا، جو ہے نا پی ایس میں کمپلینٹ نہیں دیا ہمارے سے۔ ابھی 10 تاریخ کو ہم جو ہے نا گھر پہ گئے، وہاں پر جو ہے نا دھکا مشتی ہوئی، اس کے بعد ہم پی ایس کو گئے، پی ایس میں کمپلینٹ دیے۔ کمپلینٹ دینے کے بعد جو ہے نا آج تک کوئی جو ہے نا اس کا رزلٹ نہیں آیا، یہ ڈی سی پی کو، اے سی پی کو جو ہے نا، اور جو ہے نا کمشنر کو بھی بائی پوسٹ جو ہے نا بھیجا دیے۔ بھیجا دینے کے بعد بھی آج جو ہے نا 14 دن ہو گئے، آج تک کوئی جو ہے نا اس کا جواب نہیں آیا۔ اور 10 تاریخ کو جو ہے نا ٹپا چبوترا پی ایس کو جا کے جو ہے نا کمپلینٹ لکھایا، کمپلینٹ کا جو ہے نا اکنالجمنٹ ہے، اس کے باوجود 15 دن سے کوئی جو ہے نا ریسپانس نہیں آیا میرے کو۔ اس لیے میں میڈیا کا سہارا لے کے، میڈیا کو جو ہے نا انوالومنٹ کر کے جو ہے نا یہ چیز جو ہے نا ڈالنے لگا۔ یہ میری ہی اور میری جو ہے نا میں محمد جہانگیر اور میری بہن خمرنیسا دونوں کے نام پہ جو ہے نا جوائنٹ رجسٹری کی ای سی ہے یہ۔ اس کے بعد سے 2012 میں دیکھے تو جو ہے نا میرا نام نہیں ہے اس میں، یہ لوگ ڈپلیکیٹ سائن مار کے رجسٹری کرا لیے، ہمارے بھونے کے نام پہ کر دیے۔ میں 10 تاریخ کو جا کے جو ہے نا ای سی نکالا، ای سی نکالے تو اس میں جو ہے نا ہمارے بھونے کا، بھونے کے بچوں کا نام آ رہا، جبکہ اس کا جو ہے نا میں کوئی سائن ون نہیں کرا، جبکہ جعلی سائن کر کے یہ لوگ جو ہے نا رجسٹری کرا لیے، بہن کے بہن سے جو ہے نا انہوں کر لیے، بعد میں جو ہے نا انہوں اپنے بیٹوں کے نام پہ گفٹ کرا دیے۔ جب میں ٹپا چبوترا پی ایس میں جا کے کمپلینٹ دیا ہوں، آج تک جو ہے نا اس کا کوئی ایکشن نہیں لیے۔ اس کے لیے میں میڈیا کا سہارا لے، میڈیا کے طور تھرو جو ہے نا آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے کو انصاف ملنا چاہیے۔